जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, बरतानिया की जो होम सेक्रेटरी हैं उनका नाम है सोहेला ब्रेवमैन। और उन्होंने बेसिकली पाकिस्तानी जो ब्रिटिश पाकिस्तानी हैं उनको कुछ अलकाबात से नवाजा, जिसकी वजह से पाकिस्तान की जो सरकार है वो बड़ी परेशान हुई पड़ी है। और इस हवाले से पाकिस्तान ने फॉर्मली अपना प्रोटेस्ट जो है वो भी लॉन्च किया है। और पाकिस्तान ने कहा है कि जो ब्रिटानिया की जो होम सेक्रेटरी हैं सोहेलिया ब्रेवमैन, ये इन्होंने पाकिस्तानी मर्दों को जो कहा है कि वो सेक्स ऑफेंसेस में इन्वॉल्व हैं बरतानिया में, ये एक डेंजरस, xenophobic एंड डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिस है। दिस इज़ व्हाट पाकिस्तान ने ये कहा है। इज़ इम्पोर्टेंट टू अस कि क्यों उन्होंने पाकिस्तानी मर्दों को ये कहा, और क्यों अब ये जो मैडम हैं बरतानिया की जो होम सेक्रेटरी हैं, ये इनके जो पेरेंट्स हैं दे मूव, कहा जाता है कि ये दे मूव्ड फ्रॉम कीनिया एंड क्या नाम है उसका, उधर से मॉरिशस से ये आए थे। और बेसिकली ये इंडियन ओरिजिन के हैं। बहुत इनके जो पेरेंट्स थे दे वर फ्रॉम इंडियन ओरिजिन, लेकिन 1960s में इन्होंने माइग्रेट कर लिया। एंड देन शी वाज बोर्न एंड रेज्ड इन, और वो सारा वहीं पे ही ग्रेटर लंदन के अंदर ये पैदा हुई। और बड़ा शी इज़ वेरी इंटेलिजेंट इन, बड़ी जिसे कहते हैं ना कि पिछले भी जो प्राइम मिनिस्टर लिज ट्रस थी उसके दौर में भी ये ऑफिस में थी, अभी भी ये ऑफिस में, ऋषि सोनक जो है उनके ऑफिस में आने के बाद भी ये ऑफिस में। और इनके बारे में कहा जा रहा है कि ये बड़ी रेवोल्यूशनरी किस्म की जो है वो होम मिनिस्टर हैं। और लेट्स सी इसमें कि कितनी को रेवोल्यूशनरी है, लेकिन पाकिस्तान को तो उन्होंने एक दफ़ा अनॉय कर दिया। अब पाकिस्तान जो है, हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप बात नहीं करती है अमूमन डेवलप वर्ल्ड के साथ। मुझे ये पता चला है कि हमारी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, मुझे तो लग रहा है ये जो हमारे जो फॉरेन ऑफिस ने कहा है, ये भी थोड़ी उन्होंने इंडिया से जो है ना ली है, सपोर्ट ली है कि अगर इंडिया टफ टाइम दे सकता है बरतानिया को, अमेरिका को, बाकी को, हम क्यों इस तरह की स्टेटमेंट पे ना टफ टाइम दें और ये बात ना करें। और अब ये जो चीज़ है कि मिस ब्रेवमैन जो कह लें कि जी ये जो एक्सट्रीमिस्ट फार राइट जो है पाकिस्तानी जो हैं, और जो पाकिस्तानी मर्द हैं और ये गैंग्स का हिस्सा हैं, और हमने इनकी तरफ जो है वो इनको ध्यान नहीं दिया। अब पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है बरतानिया के अंदर, जो ब्रिटिश पाकिस्तानी है, वो थोड़े से इससे ऑफेंसिव हुए हैं। और ये कहा जा रहा है कि ये एक हमें, और वो होम सेक्रेटरी कहती है कि ये सिस्टमैटिक एंड इंस्टीट्यूशनल फेलियर है। ठीक है जी। और बच्चों के हवाले से और जो सेक्सुअल अबूज़ हो रही है, और अब वो कह रहे हैं कि अब इसके पीछे सारी बात एक स्टोरी है कि कुछ सारी बातें को मर्द पाकिस्तानी जो हैं वो कोई इन्वॉल्व होंगे, कुछ ऐसी बात हुई होगी जिसकी वजह से उन्होंने इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे दी। क्योंकि अक्सर हमारे पाकिस्तानी जो हैं वो जाके अपने ही पाकिस्तानी बहन भाइयों के साथ ही रहते हैं, वो उस तरह गोरों में मिक्स नहीं होते। वो मैंने इधर अमेरिका में भी देखा है, ज़्यादातर जो लोग हैं वो आपस में ही, वो उसी पाकिस्तानी होटलों में, पाकिस्तानी चाय वाले के ठेलों पे, पाकिस्तानियों के साथ सुबह दोपहर शाम पाकिस्तानी फैमिलीज़ मिलती हैं। तो वो जो ये जो कल्चरल बॉन्डिंग है ये तो ठीक है, होनी चाहिए, लेकिन जिस कल्चर में आप गए हैं उसमें ज़्यादा थोड़ा रचना बसना चाहिए। इंडियंस भी बहुत सारे इस तरह करते हैं, लेकिन इंडियंस दे आर वेरी स्मार्ट। वो क्या करते हैं, वो ज़्यादा उन कल्चर्स में, कम्युनिटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं। मैंने यहाँ पे अमेरिका में भी देखा है। खैर ये नहीं कि पाकिस्तानी ऐसे नहीं है, पाकिस्तानी भी बहुत सारे ऐसे हैं, लेकिन ज़्यादा तादाद मैं कह रहा हूँ कि वो जो हैं वो आपस में ही घुलते मिलते रहते हैं। अब ये जो पाकिस्तान को उन्होंने जो ब्रिटिश पाकिस्तानियों को स्नब किया है, इसके ऊपर पाकिस्तान ये कह रहा है कि भाई आपने हमारी बेइज्जती कर दी है, और हमें ये ख़दशा ये है कि अगर आपने हमारी बेइज्जती की है तो जो पाकिस्तानी जहाँ जहाँ होंगे उनके साथ ऐसे ही होगा, और आपने एक्सपोज कर दी है। अब अगर आप इस तरह की डिस्क्रिमिनेशन करेंगे, xenophobic कमेंट्स देंगे और ये ख़तरनाक किस्म के कमेंट्स देंगे, ये बेसिकली और ब्रिटिश पाकिस्तानी को, तो ये बेसिकली एक एक माहौल बनेगा जो पाकिस्तानियों के खिलाफ बरतानिया में बन सकता है। अच्छा, ये जो चीज़ है, इसको ज़ाहिर बात है पाकिस्तान का जो हाई कमीशन है लंदन में, उन्होंने ये कहा होगा कि आप ये कहें।
ایک بات. دوسرا, آئی ایم 500% شیور کہ یہ انڈیا سے انہوں نے لیا ہے کہ جس طرح انڈیا نے ذرا برطانیہ پہ چڑھائی کی ہے آپ بھی کریں. تھرڈ, کیونکہ یہ جو ہوم سیکرٹری ہے ان کی جو اوریجن ہے, شی از انڈین اوریجن کی ہیں, ان کے پیرنٹس اور پرائم منسٹر بھی انڈین اوریجن کے, تو شاید ان کو یہ نہ ہوگا کہ مستقبل میں بھی کوئی اس طرح کے ڈسکریمنیٹری نہ کریں. گو کہ ہمیں اس کو اس اینگل سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ وہ دے آر فرام انڈین اوریجن. میں نے یہ بیان جو پڑھا ہے اس کو میں سم اپ کر سکتا ہوں ایک چیز کے ساتھ. ایک تو ہے نا یہ آج پاج جو اس کے ارد گرد ہے یا اسٹیریو ٹائپ ہے اس کو تو چھوڑیں, لیکن جو ایسنس ہے, ایسنس ان کا یہ ہے کہ پاکستانی مرد جو ہے, ان کی مراد پاکستان میں نہیں بلکہ انگلینڈ میں جو پاکستانی مرد ہے اس کی جو ویلیوز ہیں وہ برطانوی ویلیوز سے متصادم ہیں. متصادم کا لفظ اردو کا بہت ہی ٹیپیکل عربک یا پرشین اورینٹڈ لفظ ہے. کانفلکٹ یعنی یہ اس کے ساتھ ایٹ آڈز ہیں, اس کے ساتھ ٹکراتی, یہ اس کا ایسنس ہے. باقی باتیں تو وہ لے مین کی باتیں ہوتی ہیں نا اسٹریٹ لینگویج میں, جی یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا, لیکن یہ کہیں بھی کوئی آدمی اس کو جب سم اپ کرے گا, اس کو سمرائز کرے گا, تو اس کا یہی نکلے گا کہ پاکستانی مرد کی جو ویلیوز ہیں, ویلیوز کا مطلب ہوتا ہے اخلاقی اقدار, وہ جو ہے وہ برطانوی مرد کی ویلیوز یا برطانیہ کی جو ویلیوز ہیں اس کے ساتھ ٹکراتی ہیں, اس کے ساتھ ان کا کانفلکٹ ہے. یہ ہے سٹیٹمنٹ. اب یہ آن دا فیس آف اٹ کو بہت بڑی لگتی ہے, جس پہ اچانک جو ہے وہ غصے میں آ کے تو یہ خاتون جو ہیں انہوں نے وزارت خارجہ کی طرف سے بیان دے دیا. لیکن ان خاتون سے کوئی یہ پوچھے کہ بلوچستان کے اندر خواتین جو ہیں ان کا سوشل اکنامک سٹیٹس کیا ہے, کیا بلوچستان کی سوسائٹی میں عورت جو ہے اس کے ساتھ ناقابل بیان قسم کے واقعات نہیں ہوتے, انکلوڈنگ اس کو زندہ دفن کرنا غیرت کے نام پہ. آپ کو یاد ہوگا 2-3 سال پہلے یہ ایک واقعہ انفیکٹ ہوا تھا جو ہم لوگوں کے لیے ایک ہلا دینے والا, شاکنگ, اس کے لیے کتنے نام میں ڈھونڈوں تھا. تو وہاں کے ایک منسٹر نے بیان دیا کہ یہ بلوچستان کا کلچر ہے جو آپ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا. تو وہ خاتون بلوچ ہونے کے باوجود ہیں, وہ کھڑی ہو گئی کہ میں برطانیہ میں بیٹھے ہوئے پاکستانیوں کو ڈیفینڈ کرتی ہوں, اور باقاعدہ آفیشیل سٹیج پہ کھڑے ہو کے. اسی کو کہتے ہیں نا یہ پھرتیاں کہ ہم دیکھتے نہیں نا. یہ اب اس نے اس میں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب اس نے یہ کہا کہ ان کی ویلیوز برطانوی ویلیوز سے متصادم ہیں, تو اس سے کیا مراد ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں. پاکستانی مرد کی یہ ویلیو یہ ہے کہ ہم 4 شادیاں کر سکتے ہیں, اور یہ صرف ویلیو ہی نہیں ہے, اس کے پیچھے ریلیجن کا ایک بہت بڑا ایتھینٹیکیٹڈ قسم کا ایک جو ہے وہ فتویٰ ہے اور ایک سہارا ہے. اپنی خواتین کو یہ بتاتے ہیں کہ جب ہمارے نبی نے اور ہمارے خدا نے یہ حق دیا, ہماری کتاب نے یہ حق دیا, تو آپ کون ہوتی ہیں اس کو چیلنج کرنے والی؟ کوئی عورت یہ جرت کر سکتی ہے کہ وہ کہے نہیں میں ہوتی ہوں اس کو چیلنج کرنے والی, جب وہ اس کو یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ جب ہمارا مذہب ہمیں یہ اختیار دیتا ہے کہ ہم 4 شادیاں کریں. اور یہ جو بڑے بڑے آپ کے کہیں نام نہاد قسم کے علماء کرام ہیں, ان کی اکثر کی آپ دیکھیں کہ 4 شادیاں ہیں. پچھلے دنوں ایک ایسے ہی جو ہے ہائی پروفائل پرسنالٹی کے سٹیٹس سامنے آئے تھے کہ اس کی 4 شادیاں ہیں اور وہ کوئی 4 کروڑ روپیہ اس کا خرچہ ہے جو ان 4 کو مختلف شہروں میں مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ پے کر رہا ہے. تو یہ ویلیو جو ہے ایک ویلیو ہے, ہم نہیں کہتے کہ غلط ہے یا صحیح ہے, ایک ویلیو ہے نا, دس از کالڈ ویلیو. چونکہ یہ آپ کی ایک اخلاقی قدر ہے, تو کیا برطانیہ کی یہ ویلیو ہے کہ برطانوی مرد جو ہے وہ 4 شادیاں کر سکتا ہے؟ وہاں تو اس کی باقاعدہ جیل ہے. تو کیا اس خاتون نے یہ غلط کہا کہ جو پاکستانی مرد ہے اس کی ویلیوز برطانوی مرد سے جو ہے معاشرے سے جو ہے وہ متصادم ہیں, اس کے ساتھ میچ نہیں کرتی؟ تو اس میں کون سی غلطی ہے؟ یہ میں نے آپ کو ایک مثال دی کہ یہ ایک واحد نہیں مثال, ایسی میں آپ کو پورا دن مثالیں دے سکتا ہوں ایک ایک کر کے کہ کس طرح پاکستانی مرد کی جو مینٹالٹی ہے وہ اس نے اپنے مفادات کے لیے اس میں ریلیجن کا تڑکا لگا کے, کلچر کا تڑکا لگا کے, اپنی تاریخی روایات کا تڑکا لگا کے, اپنی ثقافت کا لگا کے, تو اس نے اپنے حق میں مولڈ کیا ہوا ہے. اور عورتیں بے بسی کی یہ عالم ہے کہ ایون یہاں کے جو آزاد ترین سوسائٹیز ہیں ان کے اندر یہ ہوتا ہے
میں آپ کو یہاں کینیڈا میں مثال دے سکتا ہوں جو دنیا کے آزاد ترین ملکوں میں سے ٹاپ 10 میں آتا ہے ہر اعتبار سے، سوشل جسٹس کے اعتبار سے، یہاں پہ لوگوں نے 4 شادیاں کر رکھی ہیں۔ تو ہم جیسے جو لائر ہیں ان کو پورا دن فون آتے رہتے ہیں کہ جی وہ میرے ہسبینڈ نے ایک خفیہ شادی کی ہوئی ہے تو اس کا کیا حال ہے۔ بھائی خفیہ کا کیا حال ہے؟ آپ کو کوئی میرج سرٹیفکیٹ لے آئیں، کوئی ثبوت دیں جو کہ ہم عدالت میں پیش کر سکیں۔ تو اب یہ جو ہے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ چلیں اسلام تو آپ کو اجازت دیتا ہے، مذہب کو آپ نے بہت استعمال کیا دنیا کی تاریخ میں، اگر کسی ریلیجن کو سب سے زیادہ مس یوز کیا گیا تو وہ ریلیجن آف اسلام ہے۔